अब्रेश ने फैल पर तेज से हाथ चलाते गर्दन थकने पर कुछ देर के लिए सीधी होकर बैठी और फिर अपनी गर्दन को आहिस्ते से दबाने के साथ कलाई पर बंधी नफीस सी घड़ी में वक्त देखने लगी। यहाँ पर नजर आता वक्त उसे एहसास दिला रहा था कि उसे अपना काम जल्दी मुकम्मल करना है, क्योंकि ऑफिस छुट्टी में बस कुछ ही वक्त रह गया था जिस पर वो बगैर अपनी दर्द करती गर्दन और थकावट का एहसास किए दोबारा से काम में लग गई थी। अपना काम मुकम्मल करते वो सुकून भरी गहरी भरते वो फाइल उठाए खड़ी हुई थी, क्योंकि उसे ये फाइल आज ही अपने ऑफिस सर रमीज को चेक करवानी थी। अब्रेश ऑफिस रूम के डोर पर जैसे ही नॉक करने और सर के इजाजत देने पर अंदर दाखिल हुई, वहां रमीज सर के अलावा किसी और शख्सियत को भी मौजूद पाकर वो कुछ चौंकते हुए आगे बढ़ने के बजाय रुक सी गई थी। डोंट वरी मिस अब्रेश, आए बैठे। रमीज के हलावत आमेज लहजे पर वो सारी हिलाती एतमाद से कदम उठाती चेयर पर जाकर बैठते फाइल रमीज की तरफ बढ़ा गई थी। जब रमीज ने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए वहां पहले से मौजूद हस्ती से अब्रेश का तारुफ करवाया तो ना चाहते हुए भी अब्रेश को अपने से कुछ फासले पर बैठे इंसान की तरह मुतवज्जा होना पड़ा। मुआविया, इनसे मिलो, ये मेरे ऑफिस की न्यू वर्कर हैं। मिस अब्रेश, अपनी स्टडी के बाद इन्होंने जॉब का फर्स्ट स्टार्ट हमारे ऑफिस से ही लिया है, मगर यू नो ये बहुत टैलेंटेड हैं। काम में तजर्बा न होने के बावजूद मुझे कभी शिकायत का मौका नहीं दिया इन्होंने। रमीज की बेजा तारीफों पर अब्रेश ने खजल सी होती सुर्ख चेहरा लिए जैसी आंखें तिरछी किए मुआविया नामी शख्स को देखा तो उसका चेहरा सपाट पड़ा और लब भेंच से गए। जबकि मुकाबल बैठा बड़ी महविया से उसे और उसके चेहरे के बदलते तासुरात का जायजा ले रहा था। हेलो मिस अब्रेश, नाइस टू मीट यू। मुआविया उसकी हालत से दिल ही दिल में खत उठाते बगैर खुशी इखलाकी से मुखातिब हुआ था। हेलो। दूसरी तरफ अब्रेश ने दिखाने को भी लबों पर मुस्कुराहट लाने की कोशिश नहीं की थी और लट मार अंदाज में जवाब देती वो रमीज के हाथ में मौजूद फाइल पर नजरें टिका गई, जबकि दिल तो चाह रहा था कि वो पलक झपकते उस इंसान के सामने से गायब हो जाए जो बगैर रमीज की मौजूदगी के लिहाज किए उस पर नजरें गाड़े बैठ गया था। अब्रेश के चेहरे पर नागवारी का साया वाज़ेह हुआ तो मुआविया ने भी सर झटकते अपना रुख बदला था। हमेशा की तरह बेस्ट। मिस अब्रेश, सब ठीक है तो फाइल मिस्टर ताहिर को दे दीजिएगा। रमीज के बोलने पर मुआविया और अब्रेश दोनों उसकी तरफ मुतवज्जा हुए थे। अब्रेश तो शुक्रिया कहते फाइल पकड़े खड़ी हो गई, जबकि मुआविया की ज़ेरक निगाहें रमीज पर मरकूज हुई थी जो अब्रेश के साथ कुछ ज्यादा ही शीरीं लहजा अपनाए हुए था और उसका ये अंदाज न जाने क्यों मुआविया शाह को बुरी तरह चुभा था। अब्रेश के रूम से निकलते मुआविया भी रमीज को अलविदाई कलमात कहता बाहर आया था। उसके कदमों की तेजी पर पीछे मौजूद रमीज ने तमस्कर से मुस्कुराते सर झटका था। अब्रेश रुको, मुआविया ने जल्दी से उसके पास आते कहा तो किसी बदमस्की के डर से अब्रेश नाचार अपने कदम रोक गई, मगर एक नजर उसने रमीज के रूम के बंद दरवाजे को जरूर देखा था। वो यहाँ कोई ड्रामा नहीं चाहती थी, खासतौर पर उस सामने मौजूद शख्स से ताल्लुक की वजाहत तो हरगिज देने की कैल नहीं थी। मेरे नाम के साथ मिस का इजाफा करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मेरे ख्याल में ऐसी वैसी कोई बेतकल्फी नहीं है। अब्रेश ने दांत रगड़ते नखवत से कहा तो मुआविया ने उसे घूरती निगाह से नवाजा था, जिसका अब्रेश पर कोई असर नहीं हुआ था। यहाँ कब से जॉब कर रही हो? मुआविया के सवाल पर अब्रेश ने भवें उचकाई थी। आपसे मतलब, और प्लीज मुझ पर अपना कीमती वक्त बर्बाद करने के बजाय जाए यहाँ से। मेरा भी छुट्टी का वक्त हो गया है, बाकी वर्कर्स हमारी तरफ मुतवज्जा हो रहे हैं तो मुझे अपने सर्कल में अपने किरदार पर कोई बात नहीं बनवानी। अब्रेश सर्द लहजे में दो टोक अंदाज में बात करती बगैर मुआविया के गुस्से से भरे चेहरे का नोटिस लिए अपने केबिन में चली गई। बदतमीज लड़की, अपने गुस्से में एक दिन यकीनन खुद को ही जला लेगी। मुआविया उसकी पोस्ट पर रसीली नजर डालते बिड़बिड़ाते हुए ऑफिस से निकलता चला गया। अब्रेश शायद कल तक इस इंसान को ना पहचानती जो अगर इसका इन माँ बेटी से टकराव ना होता, और इस टकराव पर अब्रेश को मादी का एक एक दर्द याद आता चला गया और वो नफरत जिस पर गर्द से छाने लगी थी एकदम से फिर से औध आई थी, जबकि उसकी माँ तो इस उखड़ इंसान को देखते ही इसके सदके वारी जाने लगी कि आखिर को वो इनके अखरौते भाई का अखरौता बेटा जो था। मुआविया शाह अब्रेश हुसैन का मामूजाद कजन था, जिसके बावजूद वो दोनों एक दूसरे को देखकर राजी नहीं थे, जिसकी वजह माजी में गुजरे कुछ हादसात थे जिनकी बदौलत छोटी सी मासूम अब्रेश के दिमाग को वक्त से पहले बड़ा कर दिया था। अब्रेश वो लड़की थी जिसका बचपन किसी आम लड़की की तरह खुश चंचल सा गुड़ियों के साथ खेलते नहीं था, बल्कि हर किसी के दुत्कार सहते गुजरा था। वो मासूम सा दिल रखने वाली लड़की न जाने कब पत्थर दिल में बदलती चली गई। इससे अगले दिन अब्रेश जैसे ही अपने ऑफिस से वापस लौटती
اپنے گھر کے سامنے رکشے سے نکلی۔ وہاں پہلے سے ایک گاڑی کو کھڑا دیکھ کر وہ چونکی، مگر پھر اگلے ہی پل اس کے دماغ میں جھماکا سا ہوا تو اس کے چہرے پر ناگواریت چھاتی چلی گئی۔ وہ غصے سے بھری گھر کے اندر داخلے کی بجائے دروازے کے پاس ہی کھڑی خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کرتے گہری سانس بھرتے گھر کے اندر قدم بڑھا گئی۔ دل و دماغ میں غصے اور تیش کے مارے آگ کے بھانبٹ چل رہے تھے۔ آخر معاویہ شاہ اتنے سالوں بعد ان کی زندگی میں مداخلت کرنے کیوں آ گیا تھا؟ کیا وہ بھول گیا تھا کہ اس نے ابرش کے ساتھ کیا کیا تھا، یا پھر ان دونوں ماں بیٹی کے ساتھ اس کے گھر میں کیا سلوک روا رکھا تھا، اور پھر وہاں سے نکلتے وہ دونوں کس طرح در بدر کی ٹھوکریں کھاتے آج یہاں تک پہنچی تھی؟ وہ کیوں ان کے زخم کریدنے کا باعث بن رہا تھا؟ گزرا ایک ایک پل یاد کرتے ابرش خود کو صبر کا پڑھایا سبق بھولے آج اس معاویہ شاہ سے نپٹنے کے لیے جیسے اپنے گھر کے چھوٹے سے لانچ میں آئی، وہاں اس کی نظر اپنے ماموں ظفر شاہ پر پڑی تو وہ ساکت ہوئی، مگر پھر اس کی حیرانگی بھری نظریں معاویہ شاہ پر گئیں، کیونکہ اس سے اس اچھائی کی ہرگز توقع نہیں تھی کہ وہ اپنے باپ کو ان کی گمشدہ بہن کے مل جانے کا بتائے گا، جبکہ وہ تو پرسوں ٹکراؤ کے بعد آج نہ صرف خود آیا تھا بلکہ باپ کو ساتھ لاتے جیسے اس کی ماں پر احسان کر کے بیٹھا تھا۔ ابرش میری بچی فرخندہ، یہ تو ماشاءاللہ اتنی بڑی ہو گئی ہے۔ ظفر شاہ شفقت سے کھڑے ہوتے بولے تو ابرش نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی کھلی باہوں میں جا سمائی۔ صرف قد کاٹ میں ہی نہیں بلکہ مصوفہ کی زبان بھی کافی لمبی ہو گئی ہے۔ بچپن والی تو کوئی بات ہی نہیں۔ ابرش کے چہرے کے حیران تاثرات پر محفوظ ہوتے معاویہ شاہ دل ہی دل میں خود سے مخاطب ہوا تھا۔ اس کے بعد تھوڑے ایموشنل سین کے بعد ابرش معاویہ کے وجود کو یکسر نظر انداز کیے ظفر شاہ سے ہلکی پھلکی باتیں کرنے لگی تھی۔ اس کی یہ ادا معاویہ شاہ کے موڈ کو غارت کرنے کا باعث بننے لگی تھی۔ آخر کو وہ مردانہ وجاہت سے بھرپور انسان لڑکیوں کو ہمیشہ اپنی ایک نظر کرم کے لیے جلتے تڑپتے جو دیکھتا رہا تھا، مگر فرخندہ بیگم کو اپنے بھتیجے کا پورا خیال تھا۔ وہ اسے بھی تھوڑی دیر بعد گفتگو میں شامل کر لیتی تھی، اور ان کا اپنے بھتیجے کے ساتھ یہ التفات ابرش کو ناک منہ چڑھانے پر اکسا رہا تھا۔ جوان لڑکے اور لڑکے نے اپنے بڑوں کے بیچ میں رہ کر زبان سے تو نہیں البتہ آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو چڑھایا اور غصہ لازمن دلایا تھا۔ ابرش بیٹا، معاویہ بتا رہا تھا کہ تم رمیز کے آفس میں جاب کر رہی ہو، خیر ہے تو وہ بھی اپنا بچہ ہے، مگر اب جب ہم مل گئے ہیں تو اچھا نہیں لگے گا کہ تم اپنا آفس چھوڑ کر اس کے آفس میں جاؤ۔ گھر میں خبر پہنچی تو عورتیں خامخواہ بتنگڑ بنا دیں گی۔ ظفر شاہ کی بات پر فرخندہ بیگم اور ابرش نے ناسمجھی سے ان کی طرف دیکھا، جبکہ اب کی بار معاویہ سکون سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھ گیا تھا۔ کیا مطلب مامو؟ ابرش نے کن اکھیوں سے معاویہ کا پرسکون چہرہ دیکھا تھا۔ رمیز معاویہ کی خالہ کا بیٹا ہے، اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ تم ہمارے پاس آ جاؤ۔ رمیز پر جب یہ بات کھلے گی تم میری بھانجی ہوتے، اس کے آفس میں کام کر رہی ہو تو نہ جانے کیا سوچے۔ ظفر شاہ کے کھل کر بات کرنے پر ابرش نے سختی سے اپنے ہونٹ بھینچے تھے۔ سوری ٹو سے مامو، وہاں میں نے جاب اپنی قابلیت سے حاصل کی ہے، آج میں جو بھی ہوں اپنی محنت سے ہوں، اور مجھے ہرگز اچھا نہیں لگے گا کہ میں اپنی صلاحیتوں کو بھولتے کسی کے احسان تلے دب کر کام کروں۔ ابرش کا لہجہ کسی مروت سے پاک تھا جس پر فرخندہ بیگم بھی چپ ہو کر رہ گئی تھی۔ ابرش کے بولنے کے بعد وہاں خاموشی چھائی تو معاویہ نے گلا کھنکارا۔ کوئی بات نہیں ڈیڈ، اگر یہ وہیں اپنی جاب جاری رکھنا چاہتی ہے تو میں رمیز سے کہہ کر اس کا رینک بڑھوا دیتا ہوں۔ معاویہ کی بھاری آواز میں کہے جانے والے الفاظ پر ابرش نے ایک جھٹکے سے اس کی جانب دیکھا، اور پھر معاویہ نے ابرش کی سیاہ آنکھوں میں اپنے لیے نفرت کا جذبہ دیکھا تو وہ دم سادے اس کی آنکھوں میں دیکھتا چلا گیا۔ ابرش کو ایسے لگا جیسے معاویہ آج اس کے گھر اس کی اپنی دولت اور امارات کا روب جھاڑنے آیا ہے۔ ابرش کو یہ سیدھا اپنی عزت نفس پر وار لگا تھا۔ اس کے دل میں چھپی معاویہ کے لیے نفرت مزید بڑھ گئی تھی۔ نو نیور، میں بتا چکی ہوں مجھے کسی کی کوئی مدد نہیں چاہیے، اور اب تو میں ویسے ہی بہت جلد اس جاب سے ریزائن کرنے والی ہوں، کیونکہ مجھے کہیں بھی اپنے لیے ہمدردی کا ڈرامہ نہیں چاہیے۔ ابرش سخت لہجے میں اپنی بات مکمل کرتی وہاں ٹھہرنے کی بجائے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پیچھے فرخندہ بیگم شرمندہ سی ظفر شاہ اور معاویہ کو اس کے رویے کی وضاحتیں دینے لگی تو ظفر شاہ نے انہیں اپنے ساتھ لگاتے اپنائیت کا احساس دلایا۔ کوئی بات نہیں فرخندہ بیگم، میں جانتا ہوں وقت کی تلخیوں نے بچوں پر اثر کیا ہے۔ ظفر شاہ افسردگی سے بول رہے تھے جب معاویہ انہیں چلنے کا اشارہ کرتے اٹھ کھڑا ہوا، اور جب فرخندہ بیگم نے شرمندہ سی نگاہ معاویہ پر ڈالی تو وہ بے سختہ نفی میں سر ہلاتے ان سے ملنے لگا۔ وہ دونوں باپ بیٹا پھر آنے کا کہتے چلے گئے۔ فرخندہ بیگم جو اتنے عرصے بعد بھائی سے ملنے پر بہت خوش تھیں، اب یہ خوشی ابرش کی وجہ سے مانسی پڑنے لگی تھی۔
وہ ابرش کو بھی اس کے ناروا سلوک کا نہیں کہہ سکتی تھی، کیونکہ وہ دل میں کہیں جانتی تھی کہ ابرش ایسا رویہ رکھنے میں حق بجانب تھی۔ سورج کی روشنی ختم ہوتے ہی رات کا اندھیرا پھیلنے کی ہر طرف شروعات ہو چکی تھی۔ جب ایسے میں ایک بہت زیادہ رش والی سڑک پر سے اپنی گاڑی گزارتے معاویہ شاہ کی نظر آگے سڑک پر موجود جھمگھٹے پر پڑی۔ شاید وہاں کسی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا جو اس طرح لوگ جمع تھے۔ معاویہ نے کوفہ سے گاڑی روکتے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی تو وہی اس کی نظر ایک لڑکی پر پڑی جس پر اسے ابرش کا گمان ہوا تو وہ پریشان سا ہوتا خود کو گاڑی سے نکلنے سے روک نہیں پایا۔ وہ لوگوں کے ہجوم کے چیرتا آگے آیا تو اسے ابرش ایک عورت کے پاس جھکی نظر آ گئی۔ ایک وہاں ابرش وید لڑکی تھی جو اس زخمی عورت کے پاس موجود تھی۔ باقی سب تو وہاں کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ کئی لوگوں نے تو موبائل نکالتے ویڈیو بنانا شروع کی ہوئی تھی۔ معاویہ نے ایک غسیلی نگاہ ان پر ڈالتے سب کو وہاں سے ہٹنے کا اشارہ کیا۔ ابرش تم ٹیم کھو گنا، کیا ہوا ہے تمہیں؟ معاویہ اس کے پاس آتا بولا تو اس نے چونکتے ہوئے اس کی طرف دیکھا اور پھر معاویہ نے آج پہلی بار اس کے پریشان حال چہرے پر اپنی بدولت سکون آتے دیکھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں معاویہ، مگر یہ لیڈی نہیں ہے، انہیں ہاسپٹل لے کر جانا ہے۔ ابرش نے شناسا چہرے پر پرسکون ہو کر اسے مسئلہ بتایا تو معاویہ نے اپنی پیشانی کھجاتے اسبات میں ساری ہلا دیا تھا۔ شکریہ۔ زخمی عورت کو پچھلے سیٹ پر لٹاتے ابرش معاویہ کے برابر میں آ کر بیٹھتے بولی تو معاویہ نے ایک جائزہ لیتی نظر اس پر ڈالتے گاڑی آگے بڑھا دی۔ معاویہ کو بہت تھکی تھکی سی لگی تھی، جس کی وجہ بھی وہ بہت اچھے سے جانتا تھا۔ اور اس وجہ کا سوچتے معاویہ تھوڑا حیران بھی تھا کہ آخر آج ان محترمہ نے اس کی گاڑی کو کیسے شرف قبولیت بخش دیا ہے جو وہ خود سے اسے اپنا مسئلہ بتاتی اس سے مدد لے چکی تھی۔ پتہ نہیں آج اس کی انا کہاں جا سوئی تھی۔ ابرش نے رمیز کا معاویہ سے رشتہ جانتے ہی اس جاب کو چھوڑ دیا تھا اور آج کل وہ جس جگہ جاب کر رہی تھی وہ اس کے گھر سے کافی دور تھی، مگر وہ ہر درم لڑکی اپنی زد میں صبح اور شام خود کو اتنے لمبے سفر کے لیے تھکا رہی تھی۔ زخمی عورت کی مرہم پٹی کرواتے ابرش اس کے گھر والوں کو اطلاع کرتے اور اب گھر میں بیٹھی اپنی پریشان حال ماں کو اپنے اب تک گھر نہ پہنچنے کی وجہ کے بارے میں بتا رہی تھی۔ وہیں ایسا ایسا معاویہ کو آج اوپر سے سخت دل بنتی لڑکی کی نرم سائیڈ نظر آئی تھی، جس طرح وہ بالکل انجان ہوتے ہوئے بھی اس زخمی عورت کا خیال کر رہی تھی۔ اس سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ ایک بہت ہی ہمدرد دل رکھتی ہے، بس اوپر سے سخت خول چڑھائے ہوئے ہے۔ وہ بھی شاید وقت کے ہی مرہون منت تھا۔ تھوڑی دیر بعد جیسے وہ عورت اپنے شوہر کو دیکھتے حواس میں آئی تو معاویہ اور ابرش کو ایک ساتھ دیکھے وہ ان دونوں کو میاں بیوی کا درجہ دیتے ان کا شکریہ ادا کرنے لگی۔ تو معاویہ نے بے فکری سے اپنی پینٹ کی دونوں جیبوں میں ہاتھ ڈالے اسے سننے لگا، جبکہ ابرش کے وجود کو جیسے 100 واٹ کا جھٹکا لگا۔ وہ سرخ چہرہ لیے نفی میں سر ہلاتی اس عورت کو دیکھتی، ایک نظر معاویہ پر بھی ڈال گئی تو معاویہ کو مزہ لیتے دیکھ کر وہ جل بھن گئی تھی۔ ابرش کو خود کو دیکھتے پا کر معاویہ نے اپنے کندھے اچکائے، خود کو معصوم ظاہر کیا تو وہ اسے گوری سے نوازتی اللہ حافظ بولتی وہاں سے نکلی تو معاویہ نے بھی جلدی سے اس کی تقلید کی۔ وہ اسے گھر چھوڑ کر اب اپنے گھر جانے والا تھا، مگر کچھ فاصلے پر جاتی ابرش نے معاویہ کو اپنے پیچھے دیکھا تو وہیں روک کر سوالیہ ابرو اچکائے کھڑی ہو گئی۔ میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ ابرش کے سوال پر معاویہ کی بھویں تنی تھی۔ یہ لڑکی پاگل تھی بالکل، تو کیا اس ہاسٹل میں ڈیرا ڈال لوں؟ معاویہ کے تیز لہجے پر وہ اپنا لب دباتی پلٹی، مگر جیسے ہاسپٹل کے بڑے سے گیٹ سے باہر نکلتے ابرش نے مخالف سمت کا رخ کیا تو معاویہ اسے اپنی توقع پر پورا اترتے دیکھ کر دانت پیس کر رہ گیا، جو اب یقیناً اس سے گاڑی میں بیٹھنے کے لیے منتیں کروانے والی تھی۔ اللہ نے ساری انا اور گمنڈی پن اس لڑکی میں بھر دیا تھا کیا؟ ابرش رکو، کہاں جا رہی ہو؟ گاڑی ادھر ہے۔ معاویہ نے اسے پیچھے سے پکارا تو وہ آ کے اوپر کو چڑھاتے کوفت سے بولی میں اپنے گھر جا رہی ہوں اور وہ آپ کی گاڑی آپ کو مبارک۔ اس وقت مشکل تھی تو آپ سے مدد لی جس کا میں شکریہ ادا کر چکی، تو اب آپ اپنی راہ لیں اور مجھے اپنے راستے جانے دیں۔ گھر اماں پریشان ہو رہی ہوں گی۔ ابرش تفصیل سے اپنی بات کہتی ایک ٹیکسی والے کو روکنے کے لیے ہاتھ آگے کرتے اشارہ کرنے لگی تو معاویہ نے اپنا ضبط کھوتے اسے بازو سے پکڑتے اس کا رخ اپنی طرف کیا اور پھر وہ زبردستی اپنی گاڑی کی طرف لایا تھا، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا اس کے پاس۔ جبکہ اس آفس بعد ابرش چیختی رہ گئی، مگر مجال آیا معاویہ کے سر پر جوں تک رنگی ہو۔ کیا مسئلہ ہے؟ آپ میرے ساتھ ایسے زبردستی نہیں کر سکتے۔ ابرش نے چلاتے اپنے بازو پر موجود معاویہ کا ہاتھ جھٹکانا چاہا، جو اسے کسی انکار کی طرح معلوم ہو رہا تھا۔ میں صرف یہ پھپھو کے لیے کر رہا ہوں، ورنہ مجھے بھی تمہارے جیسے ضدی لڑکی سے کوئی سروکار نہیں، سمجھی تم؟ اب شرافت سے بیٹھو گاڑی میں، ورنہ زحمت کرنے میں بھی مجھے کوئی آر نہیں۔
मुआविया इसकी पोस्ट गाड़ी के दरवाजे से लगाए इसके सामने जमकर खड़ा हुआ तो अब्रश ने जख्मी निगाहों से इसे देखते दोनों हाथों से इसे पीछे की तरफ धकेला और फिर गाड़ी के अंदर बैठती वो पूरी कुव्वत से गाड़ी का दरवाजा बंद करती अपना गुस्सा जाहिर करना नहीं भूली थी। मुआविया शाह कान में उंगली घुमाते ड्राइविंग सीट की तरफ आया था। आखिर क्यों हर वक्त मुंह में कड़वे करेले चबाए रखती हो? हालांकि कुछ देर पहले भी तुम अपनी मर्जी से इस गाड़ी में इसी सीट पर बैठ चुकी हो, तो अब क्या मुज़ायका है तुम्हें? गाड़ी रोड पर डालते मुआविया शाह के सवाल पर अब्रश बुरी तरह चटकी थी। दिमाग पर मुआविया शाह का खुद पर हावी हो जाना, बेबसी का एहसास दिलाना उसके गुस्से में इजाफा कर रहा था। वो उस वक्त की जरूरत थी बस, वरना तुम बखूबी मेरे अपने मुतालिक नापसंदीदगी जानते हो। तुम्हारी मौजूदगी में सांस बंद होता है मेरा, बिल्कुल उसी दिन की तरह जब तुमने अपने हाथों से मेरी गर्दन दबाते, मेरे हलक में सांसों को दबाते मुझे खुली आंखों से मौत का नजारा करवा दिया था। अब्रश अपनी पूरी कुव्वत से चीखती अपनी जिंदगी के उस याद दिन को याद करते हिचकी भरते अपने चेहरे का रुख बदल गई थी, क्योंकि वो अपनी आंखों के भीगेपन को किसी तौर मुआविया शाह पर आश्कार नहीं करना चाहती थी। जबकि अब्रश के अल्फाज और उसकी तकलीफ महसूस करते मुआविया शाह के लबों के साथ पूरे वजूद पर एक सन्नाटा से छाता चला गया। उसके बाद बाकी का सफ़र खामोशी से कटा था। मुआविया शाह अपने दोस्त के साथ काफ़ी पीने के बाद जैसी कैफ़े से बाहर जाने के लिए अपनी जगह से उठा, उसकी निगाह बिला इरादा ही कुछ फासले पर मौजूद लड़के और लड़के पर गई और फिर कुछ देर के लिए पलट नहीं सकी, क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि अब्रश और रमीज़ थे। अगर अब्रश रमीज़ के पास से जॉब छोड़ चुकी थी तो उसके साथ क्या कर रही थी? बेशक मुआविया के दिमाग में यह सवाल किलबिलाया और कहीं ना कहीं अब्रश की यूं एक होटल में रमीज़ के साथ मौजूदगी से जहर लगी थी। मगर फिर अपने दोस्त से मुखातिब करने पर वो बड़ी मुश्किल से कैफ़े से निकलता अपनी गाड़ी की तरफ आया था, मगर यह सिर्फ अपने दोस्त को दिखाने के लिए था, क्योंकि वो अब गाड़ी में बैठा कैफ़े के गेट पर नजरें जमाए अब्रश का इंतजार करने लगा था। हर गुजरता लम्हा मुआविया पर भारी पड़ रहा था, मगर वो लब भेंटते पता नहीं किस हसास के तहत यहाँ गाड़ी में बैठा था। थोड़ी देर बाद रमीज़ पहले बाहर आया अब और अपनी गाड़ी में बैठता चला गया, जबकि अब्रश बाद में निकली तो मुआविया झट अपनी गाड़ी से निकलते उसके सामने आया तो अब्रश ने कोफा से आंखें घुमा कर रह गई। तुम तो रमीज़ की जॉब छोड़ चुकी हो ना, तो फिर आज उसके साथ यहाँ क्या कर रही थी? मुआविया ने सख्ती से सवाल किया। आपसे मतलब? अब्रश ने उसके सवाल पर नागवारी से जवाब देते उसके सामने से हटना चाहा, मगर मुआविया उस पर फौर वक्त राजी नहीं था। हाँ है मतलब, हमारी इज्जत हो तुम, फूफो तो तुम्हें खुली ढील दे चुकी हैं, मगर हम आंखें बंद करके नहीं रह सकते। मुआविया शाह गुस्से से बोला। दिल में खद बदसी लगी थी कि आखिर रमीज़ अब्रश से क्यों मिला था? मुझे अपने साथ जोड़ने की कोशिश नहीं करे, और रही मेरी इज्जत की बात तो वो आपका मसला नहीं। वैसे आपका इस तरह मेरा राह रोकना भी लोगों की नज़र में मुझे मशकूक ही ठहरा रहा है। आपसे भी मेरी इज्जत को खतरा है तो प्लीज़ छोड़े मेरा रास्ता। अब्रश बिना सोचे समझे बोलती मुआविया शाह के गुस्से में इजाफा कर गई थी। मुआविया ने कहर भरी नजरों से उसे घूरा। मजाल थी ये 5 मिनट की लड़की 6 फुट से ज्यादा मुआविया शाह के रौब से डर जाती। इसे हमेशा मुआविया शाह से बराबर का मुकाबला करना था, जबकि अपने बचपन और लड़कपन में तो मुआविया ने इसे हमेशा डरे सहमे अपनी माँ के पीछे छुपते देखा था। जस्ट शट अप, मुझसे तुम्हें इज्जत का खतरा लाक हो गया, और जो अंदर रमीज़ के साथ मौजूद वजह क्या चल रहा है तुम दोनों के दरमियान? हाँ बताओ मुझे, या फिर उसकी जॉब छोड़ने का सिर्फ बहाना था जबकि पीछे कुछ और ही है? मुआविया शाह का दिल इस कदर सुलग चुका था कि वह अनजाने से आग में झुलसता बस बोलता चला गया। जब उसके अल्फाज की भड़कती संगीनी पर अब्रश ने लाल भौ का चेहरा लिया अपने जब्त खोते हाथ उठा लिया था। उसका हाथ निशाना मुआविया शाह का गाल होने वाला था, मगर अब्रश बहुत चाहकर भी उसे थप्पड़ नहीं मार सकी थी। मुआविया ने उसके उठे हाथ को देखते लब भेजे, अब्रश को देखते एक कदम मजीद उसके करीब लिया तो वो बजाय डरने के साबित कदमी से वहीं जमी खड़ी उसकी आंखों में आंखें डालती गराई थी। खबरदार, जो मेरे किरदार पर कीचड़ उछाला तो आज मैं कमजोर नहीं रही समझे। और रही तुम्हारे उस नाम निहाद रमीज़ साहब की, तो वो मुझे पसंद करते अपना प्रपोजल दे रहे थे, जो मैं रिजेक्ट कर चुकी हूँ, क्योंकि मुझे तुमसे और तुम्हारे खानदान से कोसों दूर रहना है। अब्रश उंगली उठाए वान करती बरमल्ला उसे नफरत का एहसार करती मजबूत कदम लिए उसके पास गुजर गई, जबकि मुआविया शाह कई लम्हे अब्रश की खुद के लिए नफरत और रमीज़ का उसे प्रपोज करने के बारे में जानता साकित खड़ा रह गया। दिल में न जाने कौन सी बात किसी बंदूक की गोली की तरह छेद करती जा रही थी। जिंदर मुआविया शाह खुद को अपने दिल की बढ़ती बेचैनी और जज्बात को समझने की कोशिशों में था, तभी उसके सामने अब्रश की शादी का कार्ड आया तो वो कुछ देर के लिए भौंचका रह गया था। दिल एक लम्हे को इस तरह धड़कना भूला कि मुआविया को लगा कि उसकी सांस भी सीने में कहीं दब रह गई है।
مگر یہ سب ایک لمحے کے لیے تھا اور دوسرے پل اس کی سانسیں اور دل کا دھڑکنا معمول کے مطابق ہونے لگا۔ وہ ابرش حسین کا ایک دردناک ماضی تھا جو تو وہ کیسے اس کا خوشحال مستقبل بن سکتا تھا، اور وہ اسے قبول تو بھی نہیں کرتی، اور معاویہ شاہ کو بھی اس کا کزن ہونے کے ناطے اپنی محبت کی ناقدری قطعاً منظور نہیں تھی۔ جی ہاں، محبت۔ معاویہ شاہ ابرش حسین سے دل لگا بیٹھا تھا۔ اس کی خود سے بے انتہا نفرت کے بارے میں جاننے کے باوجود پتہ نہیں کیسے محبت اس کے دل میں بسیرا کرتی اسے ابرش کا انتقام لے گئی تھی۔ ظفر شاہ ابرش کی شادی میں پیش تھے تو معاویہ بالکل ہی کنارہ کش اختیار کیا ہوا تھا۔ ظفر شاہ نے اسے فرخندہ بیگم کا پیغام بھی دیا، لیکن وہ کام میں مصروفیت کا بہانہ گھر کر گیا تھا۔ ابرش نے اپنی شادی کا فیصلہ اچانک سے لیا تھا، کیونکہ رمیز کے بعد ظفر شاہ معاویہ کے لیے اس کے امیدوار بنے تو وہ چکرا کر رہ گئی تھی۔ اس لیے وہ اپنی ماں کو کہہ گئی تھی کہ جو بھی بات سے پہلا رشتہ ہے وہ ہاں کر دے۔ اسے گھن چکر سے نکلنے کے لیے شادی ایک بہترین حل لگا تھا۔ شادی کا دن آنے تک سب ٹھیک رہا تھا، مگر ابرش کے دل میں معاویہ کی خاموشی کھٹکنے لگی تھی، جو ابرش کے ہر معاملے میں ٹانگ اڑانے کی عادت پڑ گئی تھی، اب ایک دم سے پیچھے ہٹ گیا تھا۔ اور ابرش کے خود پر ہاتھ اٹھا دینے کے باوجود اس کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں تھا۔ ابرش اپنے کمرے میں اپنی ایک دوست کے ساتھ تیار ہو رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں بارات آنے والی تھی۔ اس نے شادی کا فنکشن بہت سادہ سا رکھا تھا۔ بہت کم مہمان موجود تھے جب اچانک سے باہر ہڑبونگ سی مچی اور کچھ غنڈے نما لوگ سب پر اپنی دہشت پھیلاتے ابرش کے کمرے میں جا گھسے تو سب چیخنے کے لیے کھلتے منہ پر ہاتھ رکھ گئے تھے۔ اندر سے ابرش کی اونچی آواز میں بولنے اور لڑنے کی آوازیں آنے لگی، اور پھر اگلے لمحے اس کی دوست کو کمرے سے نکالتے دروازہ اندر سے بند کر دیا گیا تو ظفر شاہ اور فرخندہ بیگم دھڑکتے دل کے ساتھ ساکت کھڑے رہ گئے۔ فرخندہ بیگم حواس باختہ سے آگے بڑھنے لگی، مگر ان پر نظر رکھے کھڑا گنڈا ان پر بندوق تان گیا۔ کمرے کے اندر اور باہر ایک عجیب سی خاموشی چھاتے سب برباد کرتی چلی گئی۔ فرخندہ بیگم کے آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا۔ وہ گرنے کو تھی، مگر ظفر شاہ انہیں سنبھال گئے اور کچھ دیر بعد گھر میں گھس آنے والے گنڈے بغیر کسی چیز کو ہاتھ لگائے ابرش کی زندگی کو سوالیہ نشان بنائے گھر سے نکلتے چلے گئے۔ ابرش کا دلہن کا سجا سنورا روپ اب اجڑے گلستان کی طرح ہو چکا تھا۔ وہاں موجود اکا دکا مہمانوں میں چموگیاں ہونے لگیں۔ ابرش کی ابتر حالت دیکھتے ہی سب کو یہی لگا کہ ابرش اپنی عزت گنوا بیٹھی ہے، جس پر ابرش نے لاکھ اپنی پاکیزگی کی گواہی دینی چاہیے، مگر کوئی کچھ سننے کو تیار نہیں ہوا۔ اور آنے والی بارات تک یہ خبر پہنچی تو انہوں نے بھی ادھر کا رخ کرنا گوارا نہیں کیا۔ ابرش شادی سے پہلے اجڑی حالت میں اپنی ماں سے چپکی اس حادثے پر دھاڑے مار مار کر رو دی تھی۔ کچھ ہی دیر میں رونق لگے گھر میں اب آہیں اور سسکیاں رہ گئی تھیں۔ فرخندہ بیگم، ظفر شاہ اور ابرش تینوں ہی اس نقصان پر ششدر تھے، مگر ظفر شاہ نے ہمت کرتے بڑی مشکل سے اپنی بہن اور بھانجی کو سہارا دیا تھا۔ اپنے آفس روم میں بلیک ڈنر سوٹ پہنے آج معاویہ شاہ اپنا ہر کم چھوڑے بس ہونٹوں سے سگریٹ لگائے دل میں سلگتے غم کو کم کرنے کی کوششوں میں تھا۔ موبائل بند تھا کہ وہ اس وقت کچھ زیادہ ہی ہر ایک چیز سے بیزار ہو چکا تھا، اس لیے وہ اس دن انجان ہی رہا تھا کہ ابرش پر کیا قیامت ٹوٹ چکی ہے۔ اور جب اسے یہ خبر پتہ چلی تو حیران پریشان رہ گیا تھا، مگر پھر بھی فرخندہ اور ابرش کے پاس جانے کی ہمت نہیں کر سکا، کیونکہ وہ ابرش جیسی نڈر لڑکی کو ایک کمزور لڑکی کے روپ میں دیکھنے کا خواہش مند نہیں تھا۔ مگر دوسرے دن معاویہ شاہ ابرش کو اپنے آفس میں موجود پا کر پریشان ہو کر رہ گیا تھا۔ اسے جب اپنے سیکرٹری کے ذریعے ابرش کے آنے کی اطلاع ملی تو وہ فوری اب سے اپنے روم میں بھیجنے کا کہتے دروازے پر نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ جب کچھ منٹ بعد بغیر دروازہ ناک کیے دھڑلے سے اسے کھولتی غضبناک تاثرات لیے اندر داخل ہوئی تو معاویہ نے حیرانگی سے اس کا یہ انداز ملاحظہ کیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس سے کچھ کہتا، وہ کسی آندھی طوفان کی طرح اس کی چیئر کے پاس آ کر رکتے لہو رنگ ہوتی آنکھوں کے ساتھ بلند آواز میں بولی تھی، یہ سب آپ نے کیا ہے نا؟ مجھ سے بدلہ لینے کے لیے وہ اس دوران اپنے دوپٹے کا ہوش بھی بھولی تھی جو اب ایک کندھے پر جھول رہا تھا۔ معاویہ کی نظریں اس کے کملائے سے چہرے سے پھسلتی اس کی شفاف گردن پر جا رکی تھی، مگر وہاں بنے نشان معاویہ کے چہرے کے تاثرات سخت کر گئے تھے۔ ان غنڈے لڑکوں میں سے تمہیں کسی نے چھوا بھی ہے؟ معاویہ اپنی بات کہتے ہوئے اپنے دراز قد سمیت کھڑا ہوا تو ابرش ایک قدم پیچھے لیتی کچھ دیر کو چپ پڑی تھی۔ اس وقت معاویہ شاہ کی آنکھوں میں اتری وحشت ابرش کے دماغ کے اوپر سے گزری تھی۔ وہ جو اس کے ساتھ ہوئے حملے کا ذمہ دار تھا اب کس طرح ایک دم پینتھر بدلے کھڑا تھا۔ تم نے ان درندوں کو جو کام سونپا تھا وہی کرتے۔ انہوں نے مجھے بدنام کرنے کے لیے صرف یہی نہیں بلکہ یہ دیکھو یہاں بھی اپنی درندگی دکھائی ہے۔ تو آپ یہ ڈرامہ کیوں کر رہے ہو؟
ابریش نے اپنی کلائیاں معاویہ کے سامنے کی، یہاں کانچ کی چوڑیاں ٹوٹنے سے زخم بن گئے تھے۔ معاویہ نے بے انتہا بے قراری سے نرمی سے ان کلائیوں کو اپنی گرفت میں جکڑا تو ابریش ساگت بڑھنے لگی، وہ اس کا بھگتان بھگتیں گے اور بہت برا کیا انہوں نے اپنے لیے، میں چھوڑوں گا نہیں انہیں، کہیں سے بھی ڈھونڈ نکالتے تمہارے مجرم کو تمہارے سامنے لا کھڑا کروں گا۔ پہلے کچھ جملے وہ دھیمی آواز میں بڑبڑاتے، آخری جملہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا عزم سے بولا تو ابریش نے ایک جھٹکے سے اس کی گرفت اپنی کلائیاں آزاد کرائی تھی۔ معاویہ کے عجیب و غریب انداز پر دماغ خراب ہونے پر ابریش نے بنا سوچے سمجھے اس کا گریبان دونوں ہاتھوں میں جکڑا تو معاویہ نے لب بھینچے، چہرہ جھکائے، ایک نظر اپنے گریبان پر موجود ابریش کے ہاتھوں پر ڈالتے اس کی طرف دیکھا جو پپری شیرنی بنی اس کی آنکھوں میں دیکھتے بولی، یہ سب ڈرامے کرتے تم میرے دماغ کو بدل نہیں سکتے، تم نے مجھے سب کے سامنے بدنام کیا ہے نا، تو میں بھی تمہیں کہیں کا نہیں چھوڑوں گی، سمجھے تم؟ ابریش چیختے ہوئے اپنی بات مکمل کرتی اس سے پہلے اپنے ہاتھ پیچھے لیتی، معاویہ شاہ اس کے دونوں ہاتھوں کو وہیں اپنے گریبان کے پاس جکڑ گیا تو دونوں کے درمیان موجود فاصلہ کم ہوا۔ معاویہ شاہ ابریش کے چہرے پر جھکتا سرد آواز میں بولتا، ابریش کے دل کی دھڑکن تیز کر گیا تھا، تم پہلی اور واحد لڑکی ہو جو اس طرح میرے گریبان تک پہنچی ہو، جس پر شکر مناؤ کہ میرے غصے کے قید سے بچ گئی ہو، اور دوسری بات مجھ پر الزام لگانے کے لیے تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں، مگر میں بہت جلد خود سے یہ الزام ہٹاؤں گا، وہ بھی ثبوتوں کے ساتھ، اور پھر میں وہ کروں گا جو میرے دل میں آئے گا اور تمہیں بھی اسے تسلیم کرنا پڑے گا۔ ایک ایک لفظ چبا کر ادا کرتے معاویہ کے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ ابریش چاہ کر بھی پھر سے کوئی سخت جملہ نہیں کہہ سکی تھی، اور پھر جیسے ہی اس کے ہاتھ معاویہ نے اپنے مرضی سے اپنی گرفت سے آزاد کیے تو بھاگتے ہوئے اس کے آفس سے نکلتی چلی گئی تھی۔ ابریش آج گھر پر ہی موجود تھی۔ فرخندہ بیگم ابریش کی شادی ٹوٹنے کی ٹینشن لیتے بیمار رہنے لگی تھی، جس کی وجہ سے ابریش دوبارہ سے اپنی جاب پر نہیں جا سکی تھی۔ اس حادثے کے بعد چاہ کر بھی ان کی زندگی نارمل نہیں ہو پا رہی تھی۔ فرخندہ بیگم کو ابریش کے مستقبل کی فکر دن رات چین نہیں لینے دے رہی تھی، اور اس وقت ابریش چاہ کر بھی اپنے ماں کے لیے کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ اسے معاویہ شاہ کے پاس سے ہو کر آئے بھی کافی دن گزر چکے تھے، ابریش شعوری طور پر نہ جانے کیوں اس کی منتظر تھی، یا پھر واقعی اپنے مجرم کو بے نقاب دیکھنے کی خواہش مند، مگر ہر گزرتا دن اسے تمسخر سے مسکرانے پر مجبور کر دیتا کہ بھلا معاویہ اس کے لیے کچھ کیوں کرے گا۔ اور پھر انہی اداس دنوں میں جب رمیز اپنی ماں کے ساتھ ابریش کے گھر آیا تو فرخندہ بیگم ان کی آمد کا مقصد سمجھتے خوش ہونے لگی تھی۔ آج کافی دنوں بعد ان کے چہرے پر مطمئن مسکراہٹ آئی تھی، جسے دیکھتے ابریش بھی خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی۔ وہ اپنی ماں کو رمیز اور اس کی ماں کے پاس چھوڑے خود ان کے لیے کچن میں چائے بنانے چلی گئی تھی، مگر جیسے ہی وہ چائے اور کچھ لوازمات لے کر واپس آئی تو وہاں ایک اور انسان کا اضافہ دیکھتے وہ ٹھٹکی۔ آنے والا معاویہ شاہ تھا، جو صوفے پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا خوش مگی نگاہوں سے رمیز کو دیکھ رہا تھا۔ جس پر ابریش نے رمیز کو جذب بز ہوتے ہوئے دیکھا تو اس نے ایک گھورتی نظر معاویہ پر ڈالی تھی۔ وہ یقیناً یہاں کوئی بدمزگی پیدا کرنے والا تھا، اسے بھی آج ہی آنا تھا، ورنہ پہلے اتنے دن تو اسے اپنے پھوپھو کے پاس آنا بھی یاد نہیں آیا تھا کہ انہیں آ کر تسلی دلاسا دے سکے۔ البتہ ظفر شاہ باقاعدگی سے آ رہے تھے۔ خالہ جان، آپ کا یہاں خیریت سے آنا ہوا، اور ویسے آپ اس گھر کو جتنا مرضی گردن گھما کر دیکھ لیں، آپ کے سٹیٹس پر پورا نہیں اترے گا۔ ابریش کے ٹیبل پر چائے رکھنے پر سب سے پہلے معاویہ نے چائے کا کپ لیا اور اب رمیز کی ماں سے مخاطب تھا، جو اب خفیف سی ہو گئی تھی۔ معاویہ کے الفاظ پر ابریش نے بھی چونکتے ہوئے رمیز کی ماں کے تاثرات نوٹ کیے تھے، جو کہ خاص اچھے نہیں تھے۔ وہ بڑے تکلف کے انداز سے بیٹھی تھی، یقیناً رمیز کی ماں کے معیار پر ابریش اور اس کا گھر پورا نہیں اتر رہے تھے۔ معاویہ کو سلگتی نگاہیں رمیز کے لیے بھی اضطراب کا سبب بن رہی تھیں۔ جب یہ رمیز کی ماں منہ بنائے بولی تھی، ہاں رمیز کو تمہاری یہ کزن پسند آ گئی ہے تو یہ رشتہ مانگنے کے لیے لایا ہے، حالانکہ میں نے اسے کہا بھی تھا کہ تم اکیلے بھی چلے جاؤ تو انکار نہیں ہوگا، آخر تمہارے جیسا لڑکا انہیں کہاں ملے گا۔ رمیز کی ماں کے جملوں میں غرور بھرا تھا۔ فرخندہ بیگم کا چہرہ مرجھایا تو وہیں ابریش نے معاویہ کے سامنے اس ذلت پر سرخ چہرے کے ساتھ لب بھیجے تھے۔ خالہ جان، آپ کے بیٹے نے شاید آپ کو بتایا نہیں، ابریش بہت پہلے اس کے پروپوزل کو اس کے منہ پر مار چکی ہے۔ ابریش کا انکار آپ کے بیٹے کو ایک تازیانے کی طرح لگا، اور اس نے بغیرتی دکھاتے بدلہ لینے کے لیے ابریش کی شادی والے اس کو بدنام کرنے کے لیے اس کے گھر میں گنڈے بھیج دیے۔ معاویہ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو آپس میں الجھائے آگے کو جھکا، اپنی باتوں سے سب پر دھماکہ کر گیا۔ رمیز تو ہونک چہرے لیے معاویہ کو دیکھ رہا تھا، جو اتنی آسانی سے اس تک جا پہنچا تھا۔ تمہارے بھیجے گنڈے اس وقت پولیس کی تحویل میں ہیں اور تمہارے لیے بھی وہی بندوبست کر آیا ہوں۔ معاویہ رمیز کی ماں کے بعد اب ڈائریکٹ رمیز سے بولا تو وہ بوکھلائے ہوئے انداز میں اٹھ کھڑا ہوا تھا، جو
झूठ बोल रहे हो तुम, ऐसे कैसे? रमीज लड़खड़ाते लहजे में बोल रहा था, जब मुआविया ने उकताहट से हाथ उठाते उसे रोका था। मेरे पास मुकम्मल सबूत है और फिर मेरे कज़न हो, तुम्हारी हर खबात से बखूबी वाकिफ हूं मैं, तो आप यहाँ से दफा हो जाओ। मुआविया ने खड़े हुए होते गुस्से से कहा तो रमीज की माँ सहमे अंदाज में जल्दी से रमीज का बाजू पकड़ते उसे खींचते हुए वहां से चली गई थी। उनके निकलते ही फरखंदा बेगम ऊंची आवाज में रो दी तो मुआविया और अबरेश तड़पते हुए उनके पास बैठे थे। अबरेश ने उनके हाथों को पकड़ा तो मुआविया उनके कंधे के गिर्द बाजू हायल किए खुद से लगा गया था। मेरी बच्ची ने किसी का क्या बिगाड़ा है जो इस तरह जिसका दिल चाहता है उसे मुश्किल में डाल देता है। फरखंदा बेगम के अल्फाज पर अबरेश ने नफी में सर हिलाते उसके आंसू साफ किए थे, जबकि मुआविया उनकी तकलीफ महसूस करते शिद्दत गिलट में मुब्तला हुआ था। मादी में जब अबरेश अभी 6 साल की थी तो इसका वालिद इंतकाल कर गया। ससुराल में अच्छा बर्ताव ना होने पर फरखंदा बेगम बेवगी की चादर ओढ़े अपने मेके चली आई, मगर जहां आने पर भी उनकी जिंदगी आसान नहीं हुई थी, क्योंकि कुछ ही अरसे बाद उनकी भाभी इरम बेगम ने उन पर दबाव डालना शुरू कर दिया था कि वो उनके भाई से शादी कर लें, जिस पर फरखंदा बेगम कतई राजी नहीं थी, क्योंकि इरम बेगम का भाई हर बुरी आदत में मुलविस था। इन्हें अपनी और अपनी बेटी की जिंदगी उजीरन नहीं करनी थी। वो बेटी के होते इसे सुतेले बाप के घर में रखने के रवादार नहीं थी। फरखंदा बेगम को इनकार को डटे देखकर इरम बेगम ने उनकी जिंदगी उजीरन करने की शुरुआत कर दी। 4 साल का अरसा गुजर गया। अबरेश 10 साल की हो गई। मुआविया उससे 5 साल बड़ा था, जो अपनी माँ के कहे पर अबरेश को तंग करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता था। इरम बेगम के साथ उनकी बहन नाज बेगम भी फरखंदा और अबरेश की मुश्किलात में इजाफा करने में पेश थी। जब मुआविया 15 साल और अबरेश 10 की थी तो इरम बेगम ने एक बड़ा खेल खेला। उस रात नाज बेगम और बेटा रमीज के साथ उन्हीं के घर में थी। बहाने से अबरेश को मुआविया के कमरे में सुलाते आधी रात को इरम बेगम ने चीखे चिल्लाते सबको इकट्ठा कर लिया था। मुआविया और अबरेश को एक कमरे में देखते फरखंदा बेगम हैरान परेशान रह गई थी। बौखला तो मुआविया भी गया था, जो अभी कुछ देर पहले रमीज के साथ एक मूवी देखने के बाद अपने कमरे में आया था। इसने अपनी सफाई देनी चाहिए, मगर इसकी मां ने अपनी जोर आवर आवाज के दबाव में इसकी आवाज दबा दी थी। सबकी शक्की निगाहें खुद पर देखते मुआविया भी गुस्से से पागल होने लगा और उसने अबरेश को कीना तोज नजरों से देखते उसकी तरफ पेश रफ्त की, जो इस सारे फसाद की जड़ थी, क्योंकि मुआविया के मुताबिक आखिर अबरेश उसके कमरे में आई ही क्यों थी। मुआविया ने एक झटके से उसकी नाच गर्द से गिर्द अपने हाथों को शिकंजा कसा और अपनी पूरी ताकत लगाते वो अबरेश को जान से मारने के दर पे हुआ था। अबरेश की आंखें बाहर को उबली थी। फरखंदा बेगम और जफर शाह ने चीखते मुआविया को अबरेश से दूर करना चाहा, मगर आज मुआविया उनके काबू में नहीं आ रहा था और फिर अगले ही पल दम घुटने और खौफ से अबरेश की आंखें बंद होती चली गई। तो मुआविया ने उसे छोड़ते अपने कदम पीछे लिए थे। वो भी अब अंदर से डर गया था। फरखंदा बेगम धाड़े मार कर रो दी। उन्हें लगा था कि अबरेश मर चुकी है, मगर जफर शाह उसकी नब्ज देखते उसे उठाए हॉस्पिटल की तरफ दौड़े थे। अपनी बेटी की जिंदगी बच जाने पर फरखंदा बेगम ने अल्लाह का शुक्र अदा करते इस घर से भी जाने का फैसला कर लिया था। अपनी और अपनी बेटी की जिंदगी की आफियत के लिए इन्होंने बगैर किसी को बताए एक दिन घर छोड़ दिया था। मुआविया ने पुरानी यादों से निकलते एक गहरी सांस भरी थी। आई एम सॉरी फुफो, आई एम सॉरी अबरेश। वो एक साथ दोनों से मुखातिब माफी मांग लिया था और आखिर बार जो हुआ फुफो वो मुआविया नजरें झुकाए हुए जब फरखंदा बेगम ने दरमियान में उसकी बात काटी थी। जो भी हुआ इसमें तुम्हारा भी इतना कसूर नहीं था मेरे बच्चे, बस बसात ही ऐसी बचाई गई थी, तुम तो बस मोरे थे। फरखंदा बेगम के अल्फाज पर मुआविया के चेहरे पर शदीद पशेमानी छाएगी कि वो अपनी माँ के कारनामे जान गया था। इरम बेगम अब इस दुनिया में नहीं रही थी। फुफो मुझे माफ करते और बड़ा दिल करते, क्या मुझे अपनी फर्जंदी में लेंगी? मुझे अपने से शादी करनी है। मुआविया बगैर हिचकिचाए अपनी बात बोल गया तो यहाँ फरखंदा बेगम के चेहरे पर मुसरत छाई थी। वहीं अबरेश ने सट पटाते हुए उसे देखा था। मुझे नहीं करनी आपसे शादी। अबरेश ने झट इनकार किया तो फरखंदा बेगम के साथ मुआविया ने भी उसे घूरा तो वो मुंह बसोरे गई। तुम चुप रहो, मैं अपने फुफो से मुखातिब हूँ। और वैसे भी जब तुम मुझ पर इल्जाम लगाने मेरे ऑफिस पहुंची थी तो तुम्हें याद होगा मैंने कहा था कि मेरी बेगुनाही साबित होने पर तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी, समझी? मुआविया के यूं अपनी माँ के सामने पोल खोलने पर अबरेश ने अपना लब दांतों तले दबाया था। अबरेश, तुम्हें शर्म नहीं आई? मुआविया पर इल्जाम लगाते फरखंदा बेगम का अंदाज शर्म दिलाने वाला था। अबरेश ने खफगी से मुंह मोड़ लिया। तुम जाओ खाने का कुछ देखो, मैं अपने बच्चे से शादी का सारे मामला डिस्कस कर लो।
फरखंदा बेगम को अपनी मर्जी जाने बगैर इतनी आसानी से अपने भतीजे का प्रपोजल एक्सेप्ट करते देखकर वो गुस्से से उठती किचन में गई थी। मगर ये सब ऊपरी था, क्योंकि अंदर से अब्रिश का दिलो दिमाग बहुत देर बाद पुरसुकून से था। आपने इसे नाराज कर दिया। मुआविया की परेशानी लिए अल्फाज पर फरखंदा बेगम ने मुस्कुराते हुए इसके बाल बखेरे थे। तो तुम बना लेना ना इसे, क्योंकि निकाह नामे पर सैन उसे ही करने हैं, ये ना हो हमारी शादी की तैयारियां धरी की धरी रह जाएं। फरखंदा बेगम के शरारत भरे अंदाज पर मुआविया हंस दिया था। नहीं नहीं, मैं इसे पहले ही मना लूंगा। है तो तीखी मिर्च, मगर इसे अपनी दुल्हन बनाने के लिए इसके राजी होना जरूरी है। मुआविया ने मुस्कुराते हुए कहा। जब जफर शाह की वहां आमद हुई थी, कुछ देर बाद जब उनके इल्म में सब आया तो वो भी हैरान रह गए थे। मगर मुआविया के खुद धड़ल्ले से अब्रिश का रिश्ता मांग लेने पर उन्होंने मसनूई गुस्से से उसे घूरा तो वो बगैर असर लिए कंधे उचका गया। फरखंदा बेगम और जफर शाह को बातों में मसरूफ देकर मुआविया ने किचन का रुख किया था। यहाँ अब्रिश बड़ी संजीदगी के साथ काम में मगन थी। अभी भी किसी किस्म का गुस्सा या फिर नाराजगी बरकरार है क्या? मुआविया शेल्फ से टेक लगाए दोनों बाजू सीने पर बांधे खड़ा अब्रिश को देखते बोला था। मगर अब्रिश के कुछ बोलने के लिए खुलते लबों को देखकर मुआविया दोबारा बोल पड़ा था। अगर है भी तो कोई मसला नहीं, मैं शादी के बाद सब खत्म कर दूंगा। मैंने तुम्हें मनाने के बहुत से ऐसे रोमांटिक तरीके सोच रखे हैं जिनके बाद तुम फिर कभी नाराज होने से पहले 100 बार सोचोगी। मुआविया शाह के ज़ोबानी अल्फाज पर अब्रिश का वजूद कप कपाट का शिकार हुआ और चेहरे पर शर्म हया की सुर्खी छाई थी। मगर फिर जैसे ही उसने खुद पर काबू पाते अपना अजले गुस्से वाले तेवर ले मुआविया शाह को घूरना चाहा तो इसे पहले ही बहुत तवज्जो से लबों पर मुस्कुराहट लिए अपनी बदलती हालत से खत उठाते देखकर वो अपने हाथ में पकड़ी छुरी ऊपर उठा गई थी। खबरदार, जो मुझे तंग किया तो। मुआविया शाह के नजरों की बढ़ती बेबाकी देखते अब्रिश ने उसे डराना चाहा था, मगर मुआविया शाह बड़े धड़ल्ले से उसके छुरी वाले हाथ पर गिरफ्त करते उसे होले से अपने नजदीक कर गया। तो अब्रिश का दिल आज एक नई ले पर धड़का था और फिर ऊपर से मुआविया शाह की गमगीर सी आवाज अब्रिश को खुद में महव करने लगी थी। मैं तुम्हें तंग भी करूंगा और प्यार भी बेअंता करूंगा। इसके लिए बस कुछ दिन तक मैं बकायदा इसका परमट हासिल करने वाला हूं, जिसके बाद तुमसे ज्यादा मेरा हक होगा। मुआविया ने बोलते हुए हाथ बढ़ाते उसके चेहरे पर झूलती लट को छुआ तो उसका लमस अपने रखसार पर महसूस करते अब्रिश ने झुरझुरी सी ली। हाथ छोड़े मेरा और बाहर जाएं। अम्मी और मामू क्या सोच रहे होंगे? अब्रिश ने बड़ी मुश्किल से लहजे में सख्ती पैदा करने की कोशिश की। फूफू के कहने पर ही तुम्हें मनाने आया हूँ और अब तुम कुछ मानी हुई लग रही हो, तो मेरी कुछ शराइत सुन लो, इसके बाद ही शादी की शॉपिंग के बारे में सोचेंगे। मुआविया ने उसका हाथ छोड़ते फिर से अपने बाजू सीने पर बांधते अब्रिश को अपने अल्फाज से हैरान किया, मगर वो इसकी हैरानगी को नजरअंदाज करते बोल रहा था। तुम अब जॉब नहीं करोगी, अगर करोगी भी तो मेरे साथ मेरे ऑफिस में, और दूसरा गुस्सा नहीं करोगी। यार मेरा मासूम सा दिल डर जाता है तुम्हारे गुस्से से। अच्छा थोड़ी लगेगा, तुमसे डरते लोग मुझे रन मुरीद कहेंगे। मुआविया के आखिरी अल्फाज पर अब्रिश ने अपनी मुस्कुराहट दबाते उसे घूरे से नवाजा था। बातें वो करें जिन पर यकीन किया जा सके। आप और वो भी मुझसे डरे या फिर डरते हैं तो ये सब से बड़ा झूठ है। अब्रिश ने मुआविया को देखे बगैर किचन का काम करते अपने ध्यान में बात मुकम्मल की थी। जब मुआविया फिर से उसके काम में मुदाखलत करता, उसे काउंटर से लगाते और उसके एतराब में हाथ रखते उस पर झुका तो अब्रिश की बोलती बंद हुई थी और उसने होनकपन से मुआविया को देखा जो इसे बच्चों की तरह काम नहीं करने दे रहा था। मुआविया इस पर झुका तो अब्रिश ने सांस रोकी थी। मुआविया इसके दाएं कान के पास चेहरा की एक गहरी सांस भर गया तो अब्रिश ने आंखें और कब भेजे थे और न जाने मुजाहिमत कहाँ जा सोई थी। दिल की हालत बदली थी तो वो मुआविया को खुद पर हावी होने से रोक नहीं पा रही थी। अच्छी लग रही हो यूं इस तरह मेरे करीब मुझसे शर्माती हुई। मुआविया एक भरपूर नजर इस पर डालते उसकी बंद पलकों पर अपनी गर्म सांसें छोड़ते बोला। जब बाहर से जफर शाह की आवाज आई थी, खाना आज की तारीख में बनेगा या नहीं, तब अब्रिश ने झट आंखें खोली और फिर वो दोनों हाथ मुआविया के सीने पर जमाए उसे पीछे धकेल गई थी। मुआविया जाए यहाँ से, मुझे खाना बनाना है और आप तंग किया तो मैं वाकई में नाराज हो सकती हूँ, समझे आप। अब्रिश की जगह देने पर वो पीछे हट गया था और आप अब्रिश के उंगली दिखाते और वार्न करने पर वो उसकी उंगली के गिर्द अपनी उंगली लपेट गया। प्यार से एक बार फिर मेरा नाम कहो, फिर जा रहा हूँ। मुआविया ने आंखों में पुरशौक जज्बे लिए फरमाइश की थी। अब्रिश के लबों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट ने जगह बनाई थी। मुआविया प्लीज जाएं यहाँ से। अब्रिश के बोलते ही मुआविया ने उसकी उंगली की पोर को लबों से छूते उसे हक्का बक्का छोड़ते किचन से बाहर गिरा ली थी। क्या वाकई में अब्रिश की तरफ से छुरी का हमला यकीनी था? अब्रिश ने मुआविया की निगाहों से उजल होते अपना खुला मुंह बंद किया
اور پھر نفی میں سر ہلاتے اپنی انگلی کو مٹھی میں دباتے وہ اب اچھے دنوں کی امید کے ساتھ کھانا بنانے لگی تھی۔ دوستو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ یہ ناول سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ایسی سبق و ناول سٹوری دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔